मैं एक पाकिस्तानी जासूस भारत में कई अहम मिशन मुकम्मल करने के बाद भारतीय इंटेलिजेंस की हिरासत में हूँ। तफ्तीश के दौरान मुझ पर तशद्दुद का आगाज़ हो चुका है। पूरी कहानी सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में मौजूद प्लेलिस्ट के लिंक को क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सुर्ख बटन को दबाइए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस बिला ताख़ीर मिलती रहें। तो आइए कहानी की तरफ वापस चलते हैं। तफ्तीश के दौरान मुझ पर तशद्दुद का आगाज हो चुका था। भारतीय इंटेलिजेंस मेरे साथ गुड कॉप बैड कॉप की रूटीन शुरू कर चुकी थी। भारतीय इंटेलिजेंस के नाम नेहाद मुसलमान से मैंने ताउन करने का भरपूर वादा कर लिया था, लेकिन मैं जानता था कि मैं टाइम गेन के लिए तफ्तीशी टीम को जो मालूमात दे रहा हूँ उनका जब तज्जिया किया जाएगा तो तफ्तीशी टीम की कारकर्दगी महज सिफर होगी, क्योंकि वो अपनी ही अफवाज के मुताल्लिक बातें नहीं सुनना चाहते और वो भी इतनी पुरानी। बहरहाल मैंने जो स्टैंड लिया था, मुझे तवक्को तो थी कि मुझे मजीद चंद रोज उनके तशद्दुद से बचने का मौका मिल जाएगा। आधी रात को मुझे फिर तफ्तीशी कमरे में पहुंचा दिया गया। कल वाली तफ्तीशी टीम वहां मौजूद थी। सवालात का सिलसिला शुरू हुआ तो मैंने कहा कि मुझे जो कुछ दौरान तरबियत बताया गया है उसके मुताबिक भारत का फर्स्ट आर्म्ड डिवीजन झांसी के करीब स्टेशन है। इस आर्म्ड डिवीजन के अलावा नंबर 10 इंडिपेंडेंट आर्मर्ड ब्रिगेड जो बजाते खुद एक डिवीजन की बराबर है और उसमें रूसी PT-76 और फ्रांसीसी AMX-13 टैंक हैं, जिन्हें आपने 71 की जंग में मशरकी पाकिस्तान में इस्तेमाल किया था और सुकूत ढाका के बाद आप उन्हें फाजिलका सेंटर में ले आए थे। लाहौर सेक्टर में आपने सिख लाइट इन्फेंट्री की रेजिमेंट्स और पंजाब रेजिमेंट्स को डिप्लॉय कर रखा है। आपका 39 माउंटेन डिवीजन जिसका हेडक्वार्टर पूना में है उसे जम्मू के नज़दीक डिप्लॉय कर दिया गया है और झांसी के किले में आपका एक बहुत बड़ा एमुनेशन डिपो है। मैं खामोश हुआ तो उन्होंने सवाल किया कि एयरफोर्स और नेवी के मुताल्लिक क्या जानते हो। मैंने कहा कि आपके एयरक्राफ्ट कैरियर विक्रांत पर हैरियर और कैमरा जहाज तैनात हैं। 65 की जंग के दौरान पाकिस्तानी आबदोज गाजी ने आपके एक फ्रेगेट ब्यास को डुबो दिया था और आपने अपने एक दूसरे फ्रेगेट पर ब्यास का नाम लिखकर इंटरनेशनल प्रेस में पाकिस्तान को झूठा साबित करने की कोशिश की थी। मैंने उन्हें कहा कि आपको यकीनन मेरी बातें तल्ख लग रही होंगी, लेकिन आपने मुझे कहा है कि जो कुछ मुझे इल्म है मैं आपको बता दूं, इसलिए मैंने आपके सामने ये सब बातें रख दी हैं। मैंने तकरीबन 3 घंटे उनके सवालात के जवाबात दिए। वो मुझसे हर बार पाकिस्तानी दिफाई अफवाज के मुतालिक सवाल करते थे और हर बार मेरा एक ही जवाब होता था कि आप बखूबी जानते हैं कि आपके जो एजेंट पाकिस्तान भेजे जाते हैं उन्हें आप भारतीय अफवाज के मुतालिक कोई मालूमात फीड नहीं करते। इसी तरह पाकिस्तानी अफवाज के मुतालिक मेरी मालूमात सिफर हैं। मैंने उन्हें कहा कि एक पाकिस्तानी एजेंट का दिल्ली में मुझसे राब्ता है। मुझे ये बिल्कुल इल्म नहीं कि उससे क्या मिशन सौंपा गया है। हमें एक दूसरे से बात करने की भी इजाज़त नहीं है और ना ही मुझे उसके ठिकाने का इल्म है। मेरा काम सिर्फ ये है कि पाकिस्तानी कोरियर जो डाक लाता है उसमें से उसकी डाक और उसके लिए भेजे गए पैसे उसे दे दूं। 20 जून को दिन के ठीक 10 बजे मुझे सब्जी मंडी रेलवे स्टेशन पर उसे मिलना है और अगर कोरियर पैसे लाया था तो उसे उसकी डाक के अलावा 5000 रुपए भी देने हैं। अगर 20 जून को सुबह 10 बजे से 10:30 के दरमियान वो मुझे न मिला तो फिर 22 जून को वो उसी वक्त और उसी जगह मुझे मिलेगा। अगर आप मुझे 20 जून को सब्जी मंडी स्टेशन पर ले चलें तो मैं उसे पकड़वा सकता हूँ। मुमकिन है उनका कोई ग्रुप हो और उसके जरिए आप उसके ग्रुप तक पहुंच सके। मैंने उन्हें ये भी कहा कि गर्मी और खून जमने की वजह से मेरे कपड़ों से बदबू आ रही है। अगर आप मेहरबानी करके मेरे नाप की एक कमीज और पाजामा मुझे दे दें और उसके अलावा अगर आप 20 जून को उस आदमी को पकड़ना चाहते हैं तो मेरे पहने हुए कपड़ों को धुलवा कर प्रेस करवा दें और अगर डाक में पाकिस्तान से रकम भेजी गई थी तो 20 जून को 5000 रुपए भी मुझे दे दें ताकि मैं रकम देने के बहाने चंद मिनट उसे रोक लूं और इस दौरान आप उसे गिरफ्तार कर लें। चूंकि रकम आप उससे बरामद करेंगे इसलिए उसके पास इसके सिवा कोई चारा ना होगा कि वो अपने पाकिस्तानी होने और यहाँ अपने क़याम का मकसद आपको बता दे। मेरी गवाही और उसे राह रास्त पर लाने की मेरी कोशिश भी आपके काम को आसान बना देगी। मैंने बात ख़त्म की तो उन्होंने कहा कि वो मशवरा करके मुझे कल बताएंगे। जब वो उठने लगे तो मैंने कहा कि एक बात मैं आपको बताना भूल गया,
اگر 20 جون کو آپ کا مجھے لے جانے کا پروگرام ہو تو ایک سبز رومال بھی مجھے دے دیجیے گا جسے میں دائیں کلائی پر باندھ لوں گا. یہ میرا اور اس آدمی کا سب اوکے کا سگنل ہے. خطرے کی صورت میں ہم سرخ رومال استعمال کرتے ہیں. میری سب باتوں کو انہوں نے بڑے تحمل سے سنا اور مجھے واپس سیل میں بھیج دیا. سبزی منڈی ریلوے اسٹیشن پر نہ تو مجھے کسی کانٹیکٹ سے ملنا تھا اور نہ ہی مجھے اس فرضی کانٹیکٹ کو 5,000 روپے دینے تھے. یہ سب پلان میں نے اپنے فرار ہونے کی کوشش کے لیے ہی بنایا تھا. اگر آپ نے دلی کا سبزی منڈی اسٹیشن دیکھا ہے تو آپ کو بخوبی علم ہوگا کہ گھنٹہ چوک سے اسٹیشن کی طرف جو سڑک جاتی ہے اس پر ایک پرانا سنیما ہاؤس بھی ہے. پلیٹ فارم کے باہر ریلوے سٹاف کے کوارٹر اور رکشہ ٹیکسی سٹینڈ وغیرہ بھی ہیں. پلیٹ فارم میں داخل ہو جائیں تو دائیں طرف اسٹیشن ماسٹر کا دفتر اور ویٹنگ روم ہے اور بائیں جانب ایک بک سٹال اور ایک چائے کا سٹال ہے. تقریباً اسی جگہ پر اوور ہیڈ برج بنا ہوا ہے. اس پل کی دوسری جانب ایک سڑک ہے جو 90 درجے کا زاویہ بناتی ہوئی تقریباً 100 میٹر دور سبزی منڈی کی مین سڑک سے جا ملتی ہے. اس اسٹیشن پر 2 مین ریلوے لائنوں کے علاوہ 8-10 لوپ لائنیں بھی ہیں جو بیشتر اوقات مال اتارنے اور چڑھانے کے لیے مال ڈبوں سے بھری رہتی ہیں. میں نے اسی اوور ہیڈ برج کے پلیٹ فارم کی دوسری جانب والے حصے میں اپنے کانٹیکٹ کو ملنا تھا. تفتیشی ٹیم کو میں نے ایسی مفصل پلاننگ بنا کر دی تھی جیسی میں اپنے مشنز کے دوران کیا کرتا تھا. صرف اپنے فرار کا منصوبہ انہیں نہیں بتایا تھا. مجھے صرف ایک بات کا خدشہ تھا. گرفتاری کے بعد میں نے گھبراہٹ میں تفتیشی ٹیم کو بتایا تھا کہ میں علی گڑھ سے دلی ڈاک وصول کرنے اور بھیجنے کے لیے آتا ہوں. علی گڑھ کا نام تو میں نے لے لیا تھا جبکہ میں نہ تو کبھی علی گڑھ گیا تھا اور نہ ہی وہاں کے رہائشی علاقوں اور ہوٹلوں کے نام جانتا تھا. مجھے یہی خدشہ تھا کہ اگر تفتیشی ٹیم نے مجھ سے علی گڑھ کے متعلق سوال کیا جہاں میں اپنے سابقہ بیان کے مطابق 2 سال سے زیادہ عرصہ گزار چکا ہوں تو میں کیا جواب دوں گا. تیر کمان سے نکل چکا تھا جس کی واپسی ناممکن تھی. علی گڑھ والا بیان میں نے سب سے پہلی تفتیش کے دوران دیا تھا جسے ریکارڈ نہیں کیا گیا. اس کے بعد نہ تو میں نے کبھی علی گڑھ کا نام لیا اور نہ ہی انہوں نے کبھی پوچھا. مجھے یقین تھا کہ میرے 2 سالہ بھارت میں قیام کے متعلق جب تفصیلی تفتیش کا مرحلہ آئے گا تو اس وقت مجھے بہت بڑی مصیبت کا سامنا کرنا پڑے گا. دوسری تفتیش مجھے کوریئر سے DMI والوں کی حاصل کردہ ڈاک کے متعلق تھی. نامعلوم اس ڈاک میں کیا تھا. ڈاک میں اگرچہ کسی کا نام نہیں لکھا ہوتا اور ہدایات بھی کسی کو مخاطب کیے بغیر ہوتی تھی لیکن بعض اوقات اس ڈاک میں ہمارے گھریلو خطوط بھی ہوتے تھے جو بغیر اصلی لفافوں کے بھیجے جاتے تھے. ان خطوں میں درج ناموں پر سیاہی لگا دی جاتی تھی. مجھے اور میرے ساتھیوں کو 1 2 3 4 کی ترتیب میں نمبر الاٹ کیے گئے تھے. ان خطوط کو سینسر کر کے سادہ لفافوں میں ڈال کر اوپر نمبر لکھ دیے جاتے تھے. میں نے سوچا کہ کوریئر سے حاصل کردہ ڈاک کے متعلق انہیں یہی کہوں گا کہ وہ ساری ڈاک سبزی منڈی اسٹیشن پر ملنے والے کانٹیکٹ کے لیے تھی. اگلے روز شام کے وقت میرے لیے گرے رنگ کا قمیض اور پاجامہ بھیج دیا گیا اور میرے پہنے ہوئے کپڑے لے لیے گئے. پاجامے میں ازار بند کی جگہ الاسٹک لگا تھا. ایک ہوائی چپل اور سگریٹ بھی تھے. اس رات مجھے تفتیش کے لیے باہر نہیں نکالا گیا. اس سے اگلے دن صبح کے وقت گارڈز نے آ کر میری آنکھوں پر پٹی باندھی اور مجھے باہر لے جا کر کئی بار لٹو کی طرح گھما کر تقریباً 150 قدم چلنے کے بعد ایک سیل میں جا کر میری پٹی اتار دی. اس سیل کے باہر بھی اونچی اونچی دیواریں تھیں. باتھ روم بھی کمرے کی پچھلی طرف بنا ہوا تھا. بس یوں سمجھ لیجئے کہ جس سیل سے مجھے یہاں لایا گیا تھا یہ بالکل ویسا ہی تھا لیکن اس سیل سے تقریباً 2 گنا بڑا تھا. اس سیل میں 2 بیڈ تھے اور ایک بیڈ پر ایک نوجوان بے ہوش پڑا تھا. اس نے بھی گرے پاجامہ اور قمیض پہن رکھی تھی جس پر جگہ جگہ خون کے دھبے تھے. اس نوجوان کے منہ اور ایک کان سے جمے ہوئے خون کی لکیر چہرے سے ہوتے ہوئے گردن تک چلی گئی تھی. اس کی حالت دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا تھا کہ اسے بڑی بے دردی سے مارا پیٹا گیا ہے. اسے دیکھ کر پہلے تو مجھے ذرا سا شک ہوا کہ شاید وہ مر چکا ہے. میں نے اس کی نبض ٹٹولی تو وہ چل رہی تھی. میں نے دل میں کہا کہ ان بھیڑیوں نے نامعلوم کس جرم کی پاداش میں اس جوان کے ساتھ اتنا بے رحمانہ سلوک کیا ہے. 3-4 گھنٹوں بعد اس جوان نے کراہنا شروع کیا اور آہستہ آہستہ آنکھیں کھول کر ادھر ادھر دیکھا. مجھ پر نظر پڑی تو اس نے پانی مانگا. پانی پینے کے بعد اس نے آنکھیں بند کر لی اور کراہتے کراہتے سو گیا یا بے ہوش ہو گیا. اس کی حالت دیکھ کر مجھے اپنے ساتھ آئندہ پیش آنے والے تشدد کا اندازہ ہو رہا تھا. آخر کب تک میں تفتیشی ٹیم کو تسلیوں سے بہلا سکتا تھا.
غروب آفتاب کے بعد اسے پھر ہوش آیا۔ میں نے پانی سے اس کے چہرے اور گردن سے خون صاف کیا اور اسے سگریٹ دیا۔ اس کی حالت ذرا سنبھلی تو میں نے اس سے پوچھا کہ وہ کون ہے اور اس کی یہ حالت کیوں کی گئی۔ وہ جواب دینے ہی لگا تھا کہ ہم دونوں کے لیے کھانا آ گیا۔ بڑی مشکل سے اس نے چند نوالے کھائے۔ میرے دوبارہ پوچھنے پر اس نے بتایا کہ وہ لاہور رنگ محل کا رہنے والا ہے، فلمیں دیکھنے کا اسے بہت شوق ہے، اور اسی شوق کے پیش نظر اس نے لاہور کے ایک سمگلر سے رابطہ کر کے بھارت میں داخل ہونے کا پروگرام بنایا۔ بارڈر کراس کرتے ہی بھارتی سیکیورٹی فورس والوں نے دونوں کو للکارا۔ سمگلر تو اس علاقے سے بخوبی واقف تھا، وہ تو وہاں سرکنڈوں میں چھپتے چھپاتے غائب ہو گیا، جبکہ یہ سیکیورٹی فورس کے ہاتھ میں آ گیا۔ اپنے فیلڈ آفس میں لے جا کر انہوں نے پہلے تو تلاشی لیتے ہوئے اس کی جیبیں خالی کر دی اور پھر بے تحاشا مار مار کر میرے ساتھی سمگلر کا پوچھنے لگے۔ میں نے انہیں سب کچھ صحیح بتا دیا، لیکن انہوں نے میری ایک نہ سنی اور مجھے امرتسر لے جا کر اسی محکمے کے لوگوں کے حوالے کر دیا۔ وہاں بھی مجھ پر بے انتہا تشدد کیا گیا، لیکن میرے پاس انہیں بتانے کی کوئی بات تھی ہی نہیں، تو آخر میں کیا بتاتا۔ امرتسر سے مجھے یہاں لایا گیا۔ مجھے تو یہ بھی معلوم نہیں کہ یہ کون سا شہر ہے۔ 14-15 روز سے ہر رات مجھے ایک تہہ خانے میں لے جا کر بہت زیادہ مارا پیٹا جاتا ہے۔ پہلے مجھے ایک اندھیری کوٹری میں رکھا جاتا تھا، اب 2 دن ہوئے مجھے یہاں منتقل کیا گیا ہے۔ آپ بھی میری طرح مصیبت میں گرفتار نظر آتے ہیں۔ اگر آپ مسلمان اور پاکستانی ہیں تو میری مدد کیجیے اور کسی طرح ان ظالموں کے شکنجے سے مجھے چھڑوائیں۔ میں نے اس نوجوان کو دلاسا دیا اور کہا کہ اگر تم بے گناہ ہو تو یہ تمہیں بالآخر چھوڑ دیں گے، اور غیر قانونی طور پر بارڈر کراس کرنے کے جرم میں تمہیں زیادہ سے زیادہ 2-3 سال کی سزا ہو جائے گی۔ میں نے اسے کہا کہ تمہاری طرح ہی میں بھی یہاں بے بس ہوں اور عملی طور پر تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ بہرحال حوصلہ رکھو، اللہ پاک یقیناً کوئی نہ کوئی راستہ دکھا دے گا۔ اس لڑکے نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کو یہاں کس جرم کی پاداش میں لایا گیا ہے۔ میں نے جواب دیا کہ یہ ایک لمبی کہانی ہے جسے تفتیشی عملے کے سامنے دہراتے میں تھک گیا ہوں، اس لیے پھر کسی اور دن تمہیں اپنی داستان سناؤں گا۔ اس رات جب باہر کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی تو میں تفتیشی مراحل سے گزرنے کے لیے خود کو تیار کرنے لگا۔ گارڈز اندر آئے اور اس نوجوان کی آنکھوں پر پٹی اور ہاتھ پشت پر باندھ کر اسے باہر کی طرف دھکیل کر لے گئے۔ اس نوجوان نے پٹی بندھتے ہی رونا اور آہو بکا شروع کر دی۔ زیادہ سے زیادہ 20 منٹ گزرے تھے کہ مجھے اس لڑکے کی چیخنے چلانے کی آواز آئی۔ وہ چلا رہا تھا کہ ہائے مر گیا، مجھ پر رحم کرو، اف میری ہڈی ٹوٹ رہی ہے، اس قسم کی آوازیں آنے لگی۔ ان آوازوں کے ساتھ ساتھ ہی مفلزات اور مار پیٹ کی آوازیں بھی آ رہی تھیں۔ ٹارچر سیل یہاں سے قریب ہی ہوگا، میں نے اندازہ لگایا۔ اس لڑکے کی چیخوں سے ایسے معلوم ہو رہا تھا کہ اسے سخت جسمانی اذیت دی جا رہی ہے۔ مجھے پھر کسی کی کرخت آواز سنائی دی کہ مرچیں، تیل اور ڈنڈا لاؤ۔ تھوڑی دیر بعد ہی اس نوجوان کی انتہائی تیز چیخیں سنائی دی۔ وہ شدت سے دردناک چیخیں مار رہا تھا۔ چشم تصور سے میں دیکھ رہا تھا کہ اس کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے۔ میں سوچ رہا تھا کہ وہ نوجوان اور میں ان ظالموں کے آگے بے حقیقت کیڑوں سے بھی کم حیثیت رکھتے ہیں۔ اس کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، میرے ساتھ اس سے بھی زیادہ اذیتناک رویہ اپنایا جائے گا۔ پاکستان سے روانگی سے قبل سائنائڈ بھری داڑھ لگانا واقعی درست تھا۔ اس شرمناک اذیت اور ذلت سے بچنے کے لیے وہ داڑھ واقعی ان حالات میں نعمت ثابت ہوتی۔ اس نوجوان کی درد بھری چیخوں سے مجھے خاک نیند آنی تھی۔ اس کی چیخیں اچانک بند ہو گئیں۔ میں نے سوچا کہ وہ یا تو مر گیا ہے اور یا کم از کم بے ہوش ہو گیا ہے۔ رات یوں ہی بیت گئی۔ فجر کے وقت 4 گارڈز اسے ہاتھوں اور ٹانگوں سے اٹھائے سیل میں اس کے بیڈ پر پھینک کر چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد میں نے اس کی نبض دیکھی۔ نبض بالکل نارمل تھی۔ وہ یقیناً بے ہوش تھا۔ اس کی طرف سے مطمئن ہو کر میں اپنے بیڈ پر چلا گیا اور میری بھی آنکھ لگ گئی۔ صبح 8 بجے کے قریب ہم دونوں کے لیے ناشتہ آیا۔ وہ تو بے ہوش تھا، میں نے ناشتہ زہر مار کیا۔ میں سوچ رہا تھا کہ اب عنقریب میری بھی ایسی ہی چیخیں شروع ہونے والی ہیں۔ میں نے اذیت اور تشدد سہنے کے لیے خود کو ایک حد تک تیار کر لیا تھا، لیکن جو شرمناک اذیت گزشتہ رات اس نوجوان کو دی گئی تھی، اس کا میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ اس نوجوان کے کپڑوں پر پرانے سوکھے خون کے دھبوں کے علاوہ نئے دھبے بھی لگے ہوئے تھے اور اس کے پاجامے کی آسن بھی خون سے لتھڑی ہوئی تھی۔ تیل، مرچیں اور ڈنڈا منگوانے کی آواز
नौजवान की दर्द भरी इंतहाई तेज चीखें और खून से लिथड़ी हुई आसन से साफ जाहिर होता था कि रात उसके साथ क्या सुलूक किया गया है। दोपहर के करीब उसे होश आया। पहले की तरह उसकी नाक और कान से निकलने वाला खून उसके चेहरे पर जमा हुआ था। मैंने उसके चेहरे से खून साफ किया और उसे पानी पिलाया। उसके हाथों पर भी खून जमा हुआ था, उसे भी साफ किया। नौजवान तशक्कुर भरी निगाहों से मुझे देख रहा था। दोपहर का खाना आया तो मेरे बेहद मजबूर करने पर उसने खाना खाया। मैंने उसे खाने के बाद पेन किलर की 2 गोलियां दी। उसने मेरा शुक्रिया अदा किया और बोला कि मेरे साथ तो जो कुछ हो रहा है, मैं समझता हूँ कि 2-4 दिन से ज्यादा जिंदा नहीं रह पाऊंगा। मेरे पास तो इन जालिमों को बताने के लिए कुछ है ही नहीं। मैं तो भारतीय फिल्में देखने के शौक में मारा गया। आप मेरी हालत देखें और खुद को इन जालिमों के जुल्म से बचाने के लिए अगर कोई बात इन्हें नहीं बताई तो वो भी बता दें। इसकी इस बात से मैं सोच में पड़ गया कि कल यही शख्स मुझसे गिड़गिड़ा कर यहाँ से निकलने और तशद्दुद से बचने के लिए मेरी मदद तलब कर रहा था और आज मुझे नसीहत कर रहा है कि मैं इन्हें सब बातें बता दूं। मैंने उसकी बात का कोई जवाब न दिया और उसके सरापे का जायजा लेने लगा। मुझे गिरफ्तार हुए 5 दिन हुए थे, जबकि इस नौजवान के मुताबिक इसकी गिरफ्तारी को आज 17-18 रोज हो चुके थे। लेकिन इसकी दाढ़ी मेरी दाढ़ी से निस्फ के बराबर थी। मैंने उसके हाथों और पाँव के नाखूनों को देखा तो वो भी बड़े हुए नहीं थे। इसके मुतालिक मेरे दिल में कुछ शक सा पैदा हो गया। मैंने इस शक को मिटाने के लिए उससे पूछा कि वो कितना पढ़ा हुआ है। उसने जवाब दिया कि मैट्रिक पास है। मेरे पूछने पर उसने बताया कि गवर्नमेंट स्कूल से उसने मैट्रिक पास किया है। मैंने उसे कहा कि रंग महल में मेरी भी अजीजदारी है। मेरे अजीजों के घर तो रंग महल हवेली के पीछे गुलबर्ग में है। उसका घर रंग महल की हवेली के किस जानिब है? वो घबरा गया और कहने लगा, हमारा घर तो रंग महल की हवेली के दाएं जानिब है। मैंने सर हिलाकर गोया समझते हुए कहा, तो तुम्हारा मतलब है कि समनाबाद में है? वो बोला, जी हाँ, समनाबाद में है। मैंने कहा, हवेली के बाहर 2 झूमते हुए हाथी देखे हैं? कहने लगा, जी हाँ, कई बार, बल्कि मैंने तो उन्हें 1-2 बार गन्ने भी खिलाए हैं। रंग महल लाहौर में तंग बाजारों का मरकज है और वहाँ कोई रंग महल हवेली नहीं और ना ही हाथी है। गुलबर्ग और समनाबाद लाहौर की नई बस्तियां हैं जो रंग महल से 10 से 15 किलोमीटर दूर हैं। उसने रंग महल हवेली, झूमने वाले हाथी और समनाबाद का कहकर मेरे शक को यकीन में बदल दिया। ये नौजवान ना तो पाकिस्तानी था और ना ही बॉर्डर पर पकड़ा गया था, बल्कि ये DMI का भेजा हुआ स्टूल पिजन यानी कि उनका अपना ही कारिंदा था। इस मुसीबत की घड़ी में मैंने DMI के शुरू किए हुए इस खेल को आगे बढ़ाने का फैसला किया। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सुर्ख बटन को दबाइए या बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस बिला ताख़ीर मिलती रहे। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।